بہاولپور شہر اور مضافات میں سوئی گیس پریشر کے مسائل بڑھ گئے۔ پریشر کم ہونے کی وجہ سے شہریوں کی مشکلات میں اضافہ ہو گیا۔ گیس کی لوڈ شیڈنگ اور کم پریشر پر شہری سراپا احتجاج۔ بہاولپور میں سوئی گیس کی لوڈ شیڈنگ اور کم پریشر کے مسائل میں اضافہ۔ سوئی گیس کے کم پریشر کی وجہ سے شہری سراپا احتجاج۔ مظاہرین کا کہنا تھا کہ متعدد علاقوں میں طے شدہ شیڈول سے بھی زیادہ لوڈ شیڈنگ کی جا رہی ہے۔ شہر کے کمرشل علاقوں میں گیس کی بندش پریشر نہ ہونے کے برابر اندرون شہر میں بھی طے شدہ شیڈول سے پہلے گیس بند کرنا معمول بن گیا۔ گیس آتی ہے پھر پریشر نہیں ہوتا، اس میں تنگی ہوتی ہے کہ ہم نے 320 روپے کلو سلنڈر، ٹھیک ہے، ایل پی، اس میں بھرواتے ہو تقریباً 3-4 سلنڈر مہینے کے وہ لگ جاتے ہمارے۔ جب انہوں نے وال لگایا نا، ادھر گیس ختم ہو گئی۔ ہم نے ان کو کہا بھی ہے، ادھر وہ ہے ناظم ہے، ان کو کہا ہے، وہ کالے کی ہیں، کوئی ہماری سنتا ہی نہیں۔ عوامی کلونی میں بھی کم پریشر کی شکایات۔ عوامی کلونی کی خواتین کا کہنا تھا کہ کم پریشر کے باعث روٹی بنانا بھی مشکل ہو گیا۔ میں نہ کھانا داری میں بہت ہی مشکل ہو رہی ہے، رمضان میں تھوڑی بہت تھی، اس کے بعد تو ہمارے پاس تقریباً 10 منٹ سے ہی گیس آتی ہے، بس وہ روٹی بنتی ہے، سالن بناتے چلی جاتی ہے، ہم سلنڈر اور لکڑی جلاتے، بچے کبھی بےچارے ایسے بھوکے چلے جاتے ہیں، کبھی ناشتہ کر کے جاتے۔ دوسری جانب سوئی گیس انتظامیہ کا کہنا تھا کہ ٹیکنیکل مسائل کی وجہ سے پریشر میں کمی کا سامنا ہے، آئندہ 3 سے 4 روز کے دوران پریشر مسائل بہتر ہو جائے گا۔ کیمرہ مین علی رضا کے ساتھ طاہر جوئیہ، روہی، بہاولپور۔